अस्सलाम वालेकुम। तो ये है 18 अक्टूबर 2023 बिटकॉइन का क्विक अपडेट देने वाला और इसके साथ साथ बिटकॉइन का प्रॉपर एनालिसिस कर देते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा भाइयों ने रिक्वेस्ट किया था और ये जो असल में ये पंप आया था तो बहुत ज़्यादा भाई स्टक है ट्रेडों में क्योंकि उसने स्टॉप लॉस नहीं लगाया था और उनका तो लिक्विडेशन से वो बच गया लेकिन अभी तक वो ट्रेड में स्टक है। तो उनको प्रॉपर एनालिसिस देता हूँ कि मार्केट नेक्स्ट किधर जाने वाले और मार्केट का क्या ही सीन है। तो आ जाती है वीकली टाइम फ्रेम पे और स्टार्ट कर देते हैं अपनी बेसिक टॉपिक पे बिटकॉइन का नेक्स्ट क्या ही टारगेट है और किधर जाने वाला है। तो सबसे पहले मैं वीकली से स्टार्ट लेता हूँ ताकि आप लोगों को सब कुछ क्लियर हो जाए। इसके साथ साथ ये आपको नज़र आ रहा है ये हमारे पास बन गया एक लो, सही है। इसके बाद मार्केट गया एक हाई बनाया, इसके बाद मार्केट वापस आया हायर लो के लिए, फिर से एक हायर हाई बनाया। अगर आप लोग इधर गौर से देखो ना तो ये हमारे पास एक हायर हाई है और उसकी रीज़न यही है कि मार्केट ने वीकली टाइम फ्रेम पे इधर से प्रॉपर कैंडल क्लोज कर दिया इस हाई से। तो ये हमारे पास एक हाई है। इसके बाद मार्केट वापस नीचे आया, इधर हमारे पास ब्रेकअप स्ट्रक्चर हुआ। अगर मैं आपको दिखा दूं तो ये अभी आपको नज़र आ रहा है मार्केट ने इसी लो के नीचे प्रॉपर कैंडल क्लोज कर दिया। तो ये हमारे पास एक लोअर लो है। तो हमारा जो मार्केट का स्ट्रक्चर था तो वो बुलिश से बियरिश में कन्वर्ट हो गया। तो वीकली टाइम फ्रेम पे ये हमारे पास हायर हाई हायर लो और हायर हाई और फिर लोअर लो लग गया। तो ये लो टूट गए ना तो ये हमारे पास एक लोअर लो है। तो एक यही रीज़न है। फिर से मैं सब चीज़ें रिमूव कर देता हूँ। इसके साथ साथ ये अभी आपको नज़र आ रहा है ये हमारे पास है बियरिश आर्डर ब्लॉक वीकली का। अगर आप लोग देखो तो ये हमारे पास क्लियर बियरिश आर्डर ब्लॉक पड़ा है। इसके साथ साथ अगर मैं डेली टाइम फ्रेम ओपन करूँ, लेकिन डेली टाइम फ्रेम ओपन करने से पहले ये भी आपको नज़र आ रहा है ये हमारे पास रेंज हाई, ये रेंज लो और दरमियान का हिस्सा क्या मिड रेंज। तो ये हमारे पास पूरा स्ट्रेटजी आपको समझ आ गई। ये रेंज हाई मिड रेंज और रेंज लो। इसके साथ साथ मार्केट ने क्या किया, मार्केट ने मिड रेंज को फ्लिप कर दिया और अभी बियरिश आर्डर ब्लॉक पे खड़ा है। इसके साथ साथ अगर हम लोग एक रेजिस्टेंस ले लेना तो ये हमारे पास एक रेजिस्टेंस भी है। अगर मैं आपको वीकली टाइम फ्रेम पे दिखा दूँ तो ये भी आपको नज़र आ रहा है इधर से रिजेक्शन रिजेक्शन फिर रिजेक्शन रिजेक्शन, सही है। ये सिर्फ लिक्विडिटी स्वेप करने के लिए ये कैंडल गया और इसके साथ साथ फिर सपोर्ट अभी फिर से इसी जोन पे खड़ा है। तो एक तो हमारे पास ये बियरिश आर्डर ब्लॉक है, इसके साथ साथ ये हमारे पास एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। तो वीकली पे हम ये चीज़ें कन्फर्म हुआ। इसके बाद मैं डेली टाइम फ्रेम पे आ जाता हूँ और फिर से मैं चार्ट को रीसेट और सब कुछ रिमूव कर देता हूँ। तो असल में बिटकॉइन अभी किधर खड़ा है, बिटकॉइन अभी कम से कम 28,691 पे ट्रेड हो रहा है। लेकिन यही सीने का डेली टाइम फ्रेम पे ये अभी आपको नज़र आ रहा है ये फिर से हमारे पास बियरिश आर्डर ब्लॉक है। एक वीकली का बियरिश आर्डर ब्लॉक है, डेली का भी बियरिश आर्डर ब्लॉक है। और इसके साथ साथ अगर ये आप पीछे लेके जाए ना तो फिर ये हमारे पास क्या है, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। और इधर आपको नज़र आ रहा है ये क्या, रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस फिर सपोर्ट सपोर्ट फिर रेजिस्टेंस और फिर इसके साथ साथ बियरिश आर्डर ब्लॉक भी है और करंटली ये रेजिस्टेंस भी है। तो ये पूरा हमारे पास क्या ही सीन है, ये पूरा हमारे पास एक बियरिश सप्लाई है। तो इधर तक आपको क्लियर हुआ कि ये हमारे पास बियरिश आर्डर ब्लॉक है और इसके साथ साथ सारा रेजिस्टेंस और सप्लाई जोन है। तो इसके साथ साथ अगर मैं फिर से एक रेंज बना लूँ तो ये हमारे पास रेंज हाई, ये हमारे पास रेंज लो और ये हमारे पास क्या मिड रेंज आ गए, सही है। तो अगर आज की ये कैंडल ये प्रॉपर इसके अंदर क्लोज कर दे तो हम लोग ऑलरेडी मुझे जो पता है कि वीकली टाइम फ्रेम पे हमारे पास जो स्ट्रक्चर है तो वो बियरिश है, सही है। डेली टाइम फ्रेम पे फिर मैं बाद में बात कर देता हूँ, लेकिन वीकली टाइम फ्रेम पे जो हमारे पास एक्सटर्नल स्ट्रक्चर है तो वो बियरिश है। तो इसके साथ साथ अगर ये आज का ये कैंडल इसके नीचे प्रॉपर क्लोज कर देना तो इधर से हमारा शार्ट की पोजीशन बन रही। ये हमारा फर्स्ट टीपी और ये हमारा सेकंड टीपी, सही है। तो इसी तरीके से मुझे एक ट्रेड नज़र आ रहा है बड़ी टाइम फ्रेम पे और एक्सटर्नल ट्रेड। इसके साथ साथ मैं डेली पे बात कर देता हूँ। तो डेली पे असल में यही सीन है ना कि डेली पे ये अभी आपको नज़र आ रहा है ये हमारे पास एक हाई लो था,
اس کے بعد ایک ہائر ہائی بنا، اس کے بعد پھر ہائر لو بنا، پھر ہائر ہائی بنا، پھر ہائر لو بنا، اور ادھر سے بھی پھر ہائر ہائی بنا۔ لیکن ادھر آپ کو نظر آ رہا ہے کلیئر اس کے اوپر پراپر کینڈل کلوز کر دیا تو یہ ہمیں کیا شو کر دیتا ہے کہ یہ ایک نیو ہائی بن گئی ہے، تو یہ پورا ایک سٹرانگ لو ہے۔ یہ ہمارے پاس ایک سٹرانگ لو ہے نا، تو ابھی سارا گیم اسی کینڈل کا ہے کہ اگر یہ کینڈل اسی رینج ہائی کی نیچے کلوز ہو جاتا ہے تو ہم ادھر سے ایک شارٹ کی سائڈ پہ جا سکتے ہیں۔ یہ ہمارا مڈ رینج والا فرسٹ ٹی پی ہے اور یہ سیکنڈ ٹی پی۔ تو باقی یہ تو ڈیلی ٹائم فریم کا سیٹ اپ تھا۔ ابھی ہم لوگ آ جاتے ہیں انٹرا ڈے پہ، 1 ہاور پہ یا 2 ہاور پہ، کہ ادھر کیا ہی سین بننے والا ہے۔ تو ادھر تک آپ کو سمجھ آ گیا کہ ویکلی ٹائم فریم اور ڈیلی ٹائم فریم ہمارے پاس بیئرش ہے۔ ویکلی ٹائم فریم پہ بھی ہمارے پاس ایک لوور ہائی کے لیے مارکیٹ اوپر آیا اور ادھر سے بھی ریجیکشن لے رہے اور ڈاؤن آ رہے، اور ادھر سارا سپلائی زون اور ریزسٹنس ایریا ہے نا، اور بیئرش آرڈر بلاک پہ بھی مارکیٹ کرنٹلی کڑا ہے۔ تو ادھر سے مارکیٹ مجھے ڈاؤن کی سائڈ پہ زیادہ نظر آ رہا ہے۔ تو اسی طریقے سے آپ کو ویکلی اور ڈیلی کا سمجھ آ گئے، صحیح ہے۔ تو ڈیلی کا اسی کینڈل پہ ہمارا پورا فوکس ہے۔ اگر یہ کینڈل اس کے نیچے کلوز ہو جاتا ہے تو پھر ہم لوگ شارٹ کی سائڈ پہ جا سکتے ہیں، اور یہ تقریباً 27,500 یا 27,800 کے قریب ہم لوگ فرسٹ ٹی پی لے سکتے ہیں، اور پھر کم از کم 27,400 کے قریب سیکنڈ ٹی پی، اور 26,000 اور یہ پورا سٹرانگ لو ہے نا، تو 27,200 تک ہم لوگ 30 پیز لے سکتے ہیں۔ تو سمپل بیٹ کوائن کا ویکلی ٹائم فریم بھی ہمارے پاس بیئرش ہے، اور جو ڈیلی ٹائم فریم ہے تو یہ بھی ہمارے پاس بیئرش نظر آ رہا ہے اگر یہ کینڈل اس کی نیچے کلوز ہو جاتا ہے۔ لیکن اصل میں یہی سین ہے کہ یہ بھی ہمارے پاس کیا ہے، یہ ہمارے پاس ایک سٹرانگ ہائی ہے، تو اگر مارکیٹ اس کا پراپر بریک آؤٹ دے دیتا ہے تو پھر ہم لوگ بلش ہو جائے گا، صحیح ہے، اور پھر مارکیٹ کا یہ پورا ایک سٹرانگ لو ہوگا۔ لیکن کرنٹلی ابھی اس کا بریک آؤٹ نہیں ہوا ہے، تو یہ ہم کیا لے سکتے ہیں، یہ ہم ایک لوور ہائی لے سکتے ہیں، اور ڈاؤن کی سائڈ مجھے زیادہ نظر آ رہا ہے کہ مارکیٹ ڈاؤن آ جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ آ جاتے ہیں انٹرا ڈے ٹریڈنگ پہ، اور 1 ہاور پہ انالائسس کر دیتے ہیں کہ 1 ہاور پہ ہمارے پاس کیا ہی سین بننے والے ہیں۔ یہ چیزیں میں پھر سے ریموو کر دیتا ہوں اور آپ لوگوں کو چارٹ کلیئر نظر آ جائے تاکہ میں آپ کو ٹریڈ سیٹ اپ ایکسپلین کر دوں۔ تو اصل میں چھوٹے ٹائم فریم پہ یہ ہمارے پاس رینج ہائی ہے، یہ والا، لیکن یہ 1 ہاور کا رینج ہائی ہے، اور یہ ہمارے پاس کیا ہے، یہ رینج لو ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ اگر میں لے لوں تو ادھر ہی مڈ رینج آتا ہے۔ تو ابھی کرنٹلی یہ ٹریڈ سیٹ اپ میں اسی سے پہلے دینے والا تھا، لیکن بیٹ کوائن نے ابھی ویگ مارا اور جو رینج ہائی والا لیکویڈیٹی تھا تو آلریڈی سویپ کر دیا، اور ابھی ریجیکشن لیے ڈاؤن کی سائڈ پہ آ رہا ہے۔ تو سمپل مجھے ایک ٹریڈ سیٹ اپ نظر آ رہا ہے، آپ بعد میں چیک کر دینا، شاید میں مسٹیک کر دوں، لیکن پھر بھی مجھے ایک ٹریڈ سیٹ اپ اسی طریقے کا نظر آ رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر میں 4 ہاور ٹائم فریم اٹھا لوں تو 4 ہاور ٹائم فریم پہ یہ ابھی آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ ہمارے پاس کیا ہے، یہ ہمارے پاس بیئرش آرڈر بلاک ہے، اور اس کو میں نام بھی دے دیتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو سب کچھ کلیئر نظر آ جائے۔ تو یہ ہمارے پاس بیئرش آرڈر بلاک ہے۔ تو بیٹ کوائن جو مجھے پرسنلی نظر آ رہا ہے، تو اگر بیٹ کوائن زیادہ نہیں گرا تو ابھی یہ ٹریڈ سیٹ اپ ہے میرا بیٹ کوائن کے اوپر، کم از کم میں دیکھ رہا ہوں کم از کم 28,500 کے قریب یا 550 کے قریب بیٹ کوائن کا میرا فرسٹ ٹی پی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ 28,200 سیکنڈ ٹی پی، 28,000 تھرڈ ٹی پی، اور 27,800 600 کے قریب ہمارا پور ٹی پی ذات ہے۔ تو بیٹ کوائن کا یہی ٹریڈ سیٹ اپ مجھے نظر آ رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بیٹ کوائن پہ نظر رکھو، یہ انٹرا ڈے ٹریڈ سیٹ اپ ہے۔ تو بیٹ کوائن پہ نظر رکھو کہ اگر بیٹ کوائن آ جاتا ہے اور ہمارا یہ ٹریڈ سکسیسفل چلا جاتا ہے اور ادھر ویگ مار دے تو ادھر سے آپ کی بائی کا پوزیشن بند رہے، اور اگر آپ سیپ انٹری لینا چاہتے ہو تو پھر ویٹ کرو، جیسا رینج لو کو ریکلیم کر دیتے ادھر سے آپ کی بائی کا پوزیشن، یہ تمہارا ٹی پی 1 اور یہ تمہارا ٹی پی 2۔ تو مجھے 2 ٹریڈ نظر آ رہے، ایک یہ والا ٹریڈ، لیکن یہ ہائی رسک کی ٹریڈ سیٹ اپ ہے، صرف ایک ہی کنفرمیشن ہے اور آرڈر بلاک والا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر دوسرا ٹریڈ سیٹ اپ کی میں بات کر دوں تو دوسرا ٹریڈ سیٹ اپ مجھے یہی نظر آ رہا ہے کہ اگر مارکیٹ آ جاتا ہے، نیچے ویگ مار دیتے ہیں اور کینڈل واپس رینج لو کے اوپر کلوز کر دیتے ہیں، تو ادھر سے مجھے بائی کا پوزیشن ہے، اور یہ میرا فرسٹ ٹی پی، یہ میرا سیکنڈ ٹی پی۔
تو یہ تقریباً 3-4 ٹریڈ سیٹ اپ مجھے نظر آ رہا ہے. سوئنگ ٹریڈ کا بھی میں نے آپ کو ایکسپلین کر دیا، اور جو انٹرا ڈے 3 سیٹ اپ بننے والے تو وہ بھی میں نے آپ لوگوں کو پراپر طریقے سے اپڈیٹ کر دیا. تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو بیٹ کوائن کا جو میرا تھاٹس ہے وہ سمجھ آیا ہوگا، اور آپ لوگ اسی طریقے سے اپنی ٹریڈ کو مینیج کر سکتے ہو، اور آپ لوگوں کی جو ٹریڈ سٹک ہے تو آپ اسی طریقے سے اس سے نکل سکتے ہو. تو اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا. نیکسٹ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، اور باقی اللہ حافظ.